आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। आज पानी का आलमी दिन मनाया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पानी सकाफतों की लाइफ लाइन रहा है। वजीर आजम ने मुस्तकबिल की नस्लों के लिए पानी के तहफ्फुज की जरूरत पर जोर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जस्टिस यशवंत वर्मा का इलाहाबाद हाई कोर्ट में तबादला एक आजादाना फैसला है और इसका महकमा जाती जांच के तरीक़ेकार से कोई ताल्लुक नहीं है। बिहार आज अपना यौम तासीस मना रहा है। सदर जमहूरिया और वजीर आजम ने इस मौके पर अवाम को मुबारकबाद पेश की है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक सदर जो बाइडन, साबिक नायब सदर कमला हैरिस और साबिक वजीर खारजा हिलेरी क्लिंटन और दीगर के सिक्योरिटी क्लियरेंस को मनसूख कर दिया है और भारत में क्रिकेट का सबसे बड़ा मेला आईपीएल 2025 आज से कोलकाता के ईडन गार्डन्स में शुरू होगा। अब खबरें तफसील से। आज दुनिया भर में पानी की बचत और इसे महफूज रखने का दिन मनाया जा रहा है। इस मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर पानी को महफूज करने और पायदार तरक्की को फरोग देने के मुल्क के अज़्म का इजहार किया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें पानी के तहफ्फुज की अहमियत को उजागर किया गया है। संसार में जल ही हर एक जीव के जीवन का आधार है और जल ही सबसे बड़ा संसाधन भी है। इसलिए तो हमारे पूर्वजों ने जल संरक्षण के लिए इतना जोर दिया। वेदों से लेकर पुराणों तक हर जगह पानी बचाने को, तालाब, सरोवर आदि बनवाने को मनुष्य का सामाजिक और आध्यात्मिक कर्तव्य बताया गया। एक कहावत कई बार सुनी, बिन पानी सब सूख। ये दिन मनाने का मकसद मीठे पानी की अहमियत को उजागर करना और आबी वसाइल के पायदार और ठोस बंदोबस्त की जरूरत पर जोर देना है। ये दिन मनाने का एक मकसद दुनिया भर में पानी के बहरान से निपटने के लिए लोगों में बेदारी करना और उन्हें इस सिलसिले में इक़दामात की तरगीब देना भी है। पानी के आलमी दिन के इस साल का मौजू ग्लेशियर का तहफ्फुज है, क्योंकि ग्लेशियर दुनिया में ताज़ा पानी की सप्लाई बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करता है और आबो हवा में तब्दीली के मद्देनजर इसे महफूज रखने की फौरी जरूरत है। इस सिलसिले में पेश है हमारे नामानिगार की एक रिपोर्ट। भारत के पास अपनी आबादी की जरूरत को पूरा करने के लिए दुनिया के ताज़ा पानी की करीब 4% मकदार मौजूद है। पानी की किल्लत से निपटने और पानी के बेहतर बंदोबस्त के लिए हुकूमत मुख्तलिफ स्कीमें और इक़दामात नाफिज कर रही है। जल जीवन मिशन, अटल भूजल योजना और अमृत सरोवर मिशन भी इन्हीं इक़दामात का हिस्सा हैं। जल जीवन मिशन के जरिए मुल्क भर के 15 करोड़ देही घरों में नल के जरिए पानी के कनेक्शन फराहम किए गए। वहीं अटल भूजल योजना ने जेरे जमीन पानी की घटती सतह के बारे में बेदारी पैदा की। साथ ही अमृत सरोवर मिशन ने आबी मंबों को बाजियाब कराया। इसके अलावा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का मकसद सिंचाई के लिए पानी के मौसर इस्तेमाल को फरोग देना है। नई दिल्ली से दीपेंद्र कुमार की रिपोर्ट के साथ उर्दू खबरों के लिए जमीर रजवी। आज पानी के आलमी दिन के मौके पर जल शक्ति के मरकजी वजीर सीआर पाटिल ने कहा है कि पानी की किल्लत का मसला आलमी तशवीश की वजह बन गया है, लेकिन भारत वो मुल्क है जिसने चैलेंज को मौके में तब्दील किया है। सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब पाटिल ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में भारत ने पानी के तहफ्फुज को न सिर्फ पॉलिसी के तौर पर अपनाया है बल्कि एक अवामी मुहिम की शक्ल दी है। उन्होंने कहा कि इस साल का मौजू ग्लेशियर का तहफ्फुज है, जो सभी को ये याद दिलाता है कि कुदरत के साथ तवाजुन और बेदारी ही पानी की किल्लत के मसले से निपटने का वाहिद मुस्तकिल हल है। बिहार अपने कयाम का आज 113 साल पूरे कर रहा है। 1912 में आज ही के दिन बरतानवी दौरे हुकूमत में बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग करके बिहार रियासत बनाई गई थी। आज का दिन बिहार दिवस के तौर पर मनाया जाता है। तफसील हमारे नामानिगार से। इस साल बिहार दिवस का मौजू है उन्नत बिहार विकसित बिहार। इस मौके पर रियासत के जिला सदर मकामात और कस्बों में स्कूल और कॉलेज के तलबा की जानिब से प्रभात फेरियों का एहतमाम किया गया। इस दौरान बिहार की तरक्की के अज़्म का भी इजहार किया गया। वज़ीर आला नीतीश कुमार की जानिब से बिहार की तरक्की के लिए दिए गए नारे के मौजू पर देही तरक्की, सेहत, तालीम और पंचायत राज जैसे सरकारी महकमे नुमाइशों का एहतमाम कर रहे हैं।
دھرمیندر رائے کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے ضمیر رضوی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے آج بہار کے یوم تاسیس کے موقع پر ریاست کے عوام کو مبارکباد دی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں صدر جمہوریہ نے یہ کہتے ہوئے بہار کی ستائش کی کہ یہ ریاست زمانہ قدیم سے معلومات اور ترقی کی سرزمین رہی ہے۔ صدر جمہوریہ نے اس امید کا اظہار کیا کہ ایک ترقی یافتہ بہار تشکیل دینے کے لیے بہار کے لوگ اپنا تعاون جاری رکھیں گے اور ایک خوشحال بھارت تشکیل دینے کے لیے اپنی صلاحیت، عزم اور سخت محنت کے تئیں اپنی کوششوں کو بھی جاری رکھیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بہار کی سرزمین کو عظیم شخصیتوں اور سورماؤں کی مقدس سرزمین سے تعبیر کیا۔ انہوں نے کہا کہ مذکورہ ریاست جس نے بھارتی تاریخ کی شان بڑھائی ہے، آج اپنے ترقیاتی سفر کے ایک نہایت اہم مرحلے سے گزر رہی ہے۔ جناب مودی نے اس بات پر زور دیا کہ بہار کے محنتی اور ہنرمند افراد نے اس ترقی میں ایک اہم رول ادا کیا ہے۔ انہوں نے اس بات کی یقین دہانی کرائی کہ بہار ریاست جو بھارت کی ثقافت اور روایات کا ایک مرکز رہی ہے، اس کی مجموعی ترقی کو یقینی بنانے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی جائے گی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جسٹس یشونت ورما کو الہ آباد ہائی کورٹ میں تبادلہ کرنے کی تجویز آزادانہ ہے اور اس کا ان ہاؤس انکوائری سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ دلی ہائی کورٹ کے جج جسٹس یشونت ورما کی رہائش گاہ سے مبینہ طور پر نقد رقم ملنے کی خبروں کے تناظر میں یہ بیان سامنے آیا ہے۔ اعلیٰ عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ اس تجویز پر بھارت کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے 4 سب سے زیادہ سینئر ججوں پر مشتمل کولیجیم نے جمعرات کو غور کیا تھا اور اس کے بعد سپریم کورٹ کی مشاورتی ججوں، متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان اور جسٹس یشونت ورما کو خطوط لکھے گئے ہیں۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ جوابات ملنے کے بعد کولیجیم ان پر غور و خوض کرے گا اور پھر ایک قرارداد منظور کی جائے گی۔ مرکزی تحقیقاتی بیورو سی بی آئی نے نوئیڈا اسپورٹ سٹی پروجیکٹ کی منظوری، ڈیولپمنٹ اور الاٹمنٹ میں مبینہ بے ضابطگیوں کے سلسلے میں دلی اور نوئیڈا میں مختلف مقامات پر تلاشی کی کارروائی انجام دی ہے۔ ذرائع کے مطابق سی بی آئی نے الہ آباد ہائی کورٹ کی ہدایات پر مختلف کمپنیوں، ان کے ڈائریکٹرز اور نامعلوم پبلک سرونٹس کے خلاف 3 معاملات درج کیے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سابق صدر جو بائیڈن، سابق نائب صدر کملا ہیرس، سابق وزیر خارجہ ہیلری کلنٹن اور وائٹ ہاؤس اور قومی سیکیورٹی کے بہت سے سینئر اہلکاروں کی سیکیورٹی کلیئرنس کو منسوخ کر دیا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے مواصلاتی شعبے کی طرف سے ایجنسی کے سربراہوں کو بھیجے گئے ایک دستاویز میں یہ جانکاری دی گئی ہے۔ جناب ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ جن لوگوں کی سیکیورٹی کلیئرنس منسوخ کی گئی ہے، اب انہیں خفیہ دستاویزات تک رسائی حاصل نہیں رہے گی۔ باکسنگ کے آزمودہ کار سابق کھلاڑی جارج فورمین کا انتقال ہو گیا ہے۔ ان کی عمر 76 سال تھی۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں ان کے اہل خانہ نے ان کے انتقال کی خبر کا اعلان کیا ہے۔ رنگ میں بگ جارج کے نام سے مشہور فورمین کا باکسنگ کی تاریخ میں نہایت شاندار اور طویل کیریئر رہا ہے۔ انہوں نے 1968 میں کے اولمپکس میں پہلا گولڈ میڈل جیتا اور 1970 کے اوائل اور 1994 میں دوبارہ 2 مرتبہ ہیوی ویٹ ورلڈ ٹائٹل کا خطاب جیتا۔ کرکٹ میں انڈین پریمیئر لیگ IPL 2025 کا 18واں ایڈیشن آج سے شروع ہو رہا ہے۔ دنیا بھر کے کرکٹ شائقین کو T20 میچوں سے ایک مرتبہ پھر محظوظ ہونے کا موقع ملے گا۔ IPL کے شاندار مقابلوں میں دنیا کے چوٹی کے کھلاڑی اپنے جوہر کا مظاہرہ کریں گے، جس سے شائقین کے جوش و خروش میں مزید اضافہ ہوگا۔ IPL کا افتتاحی میچ آج کولکتہ کے ایڈن گارڈن میں دفاعی چیمپئن کولکتہ نائٹ رائڈرز اور رائل چیلنجرز بنگلور کے درمیان کھیلا جائے گا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ آج پانی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ پانی ثقافتوں کی لائف لائن رہا ہے۔ وزیر اعظم نے مستقبل کی نسلوں کے لیے پانی کے تحفظ کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ چیف جسٹس یشونت ورما کا الہ آباد ہائی کورٹ میں تبادلہ ایک آزادانہ فیصلہ ہے اور اس کا محکمہ جاتی جانچ کے طریقہ کار سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہار آج اپنا یوم تاسیس منا رہا ہے۔ صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے اس موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی ہے اور بھارت میں کرکٹ کا سب سے بڑا میلہ IPL 2025 آج سے کولکتہ کے ایڈن گارڈنز میں شروع ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔